کہ اگر کسی کو چھینک آئی اس نے الحمدللہ کہا تو شرعی مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جس نے سن لیا اس پر چھینک کا جواب دینا واجب ہوتا ہے یرحمک اللہ اگر مرد واحد ہے ورنہ عورت ہے تو یرحمک اللہ کہیں گے اب وہ نماز ایک شخص پڑھ رہا تھا اس نے سن لیا تو فوری جواب دے یا نماز ختم کرنے کے بعد دینا اس پر واجب ہوگا تو فقہ دیکھیں فوری طور پہ جواب دے گا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی کیونکہ حالت نماز میں کسی کے کوشچن کا جواب دینے سے یہ ایک طرح سے مکالمہ ہو جاتا ہے سمجھ لیجئے اور نماز میں ایسی حرکت کرنا جو نماز کے احترام اور تعظیم کے منافی ہو وہ نماز کو توڑ دیتی ہے لہٰذا اس سے نماز ٹوٹ جائے گی ہاں وہ یوں کرے کہ نماز کمپلیٹ کرے اس کے بعد پھر وہ اس کا جواب دے دے یہی صحیح طریقہ ہے دوسرے انہوں نے کہا کہ یہ پہلے ذہن میں رکھیں کہ دو حیضوں کے درمیان کم از کم پندرہ دن ضرور پاکی کے ہوتے ہیں یہ آپ کے نبی نے فرما دیا لہٰذا اگر کسی بچی کا حیض بند ہوا اور باروے دن سٹارٹ ہو گیا تو یہ حیض نہیں ہے کیونکہ پندرہ دن تک تو, تو حیض ہو گئی نہیں یہ کہلاتا ہے استہزا بیماری کا خون ایسی بچی مستحاظہ کہلاتی ہے اور بیماری کا خون جو ہے وہ نہ نماز کو روکتا ہے نہ روزے کو روکتا ہے یعنی اگر وہ آ بھی جائے تو ان کو نماز کنٹینیو رکھنی ہے ان کو روزہ رکھنا ہے حتیٰ کہ پندرہ دن پورے ہو جائیں وہ نماز روزہ رکھیں گی پندرہ دن کے بعد اب سولوے دن اگر آ گیا تو یقیناً اب حیض سٹارٹ ہو سکتا ہے کہ درمیان کے پندرہ دن پاکی کے گزر چکے ہیں تو اب یہ جو انہوں نے کوششن کیا وہ غالبا یہی تھا کہ انہوں نے باروے دن آ گیا تو انہوں نے نماز کنٹینیو رکھی بارہ تیرہ چودہ تو بارہ تیرہ چودہ اور پندروے دن جو ہے وہ غالباً انہوں نے روزہ رکھ لیا ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا پندروے دن پورا کمپلیٹ کر کے پھر ان کو رکھنا چاہیے تھا تو اگر کوئی مسئلہ میں سمجھ نہیں پایا اور بدل گیا تو بہرحال اصول میں نے بیان کر دیا اس سے آپ سمجھ جائیں گے کہ جو پاکی کے پندرہ دن ہیں اس میں نماز روزہ کنٹینیو رہے گا اس میں چھوڑنا گناہ اور پندرہ دن کے بعد اگر ہے تو اب سمجھ لیں کہ حیض کے امکانات ہو سکتے ہیں یعنی اگر لگاتار تین دن تک چلتا رہا تو حیض ہے پھر اس میں اب یقینی سی بات ہے کہ نماز روزہ وغیرہ سب منع ہو جائے گا بعد میں روزوں کی قضا ہوگی نماز کی قضا نہیں ہے یہ کہتی ہماری فیملی میں ایسا ہوتا ہے کہ جب کپڑوں کو کھنگالتے ہیں نکالتے ہیں پانی سے تو کلمہ پڑتے جاتے ہیں تاکہ یہ پاک ہو جائیں کیا حکم شرع ہوگا اللہ تعالی ہماری ایسی بہنوں پر بہرحال رحمت نازل فرمائے کہ جنہوں نے ایک نیا دین اپنے گھر میں وضع کر لیا اور انہوں نے اصل دین کو سیکھنے کی کبھی زحمت گوارا نہ کی اس لیے میں گزارش کرتا ہوں آپ کے بڑے بہت بڑے ہوں گے بہت اچھے ہیں اللہ اگر وہ فوت ہوں گے اللہ ان کو جنت الفردوس میں عالی مقام عطا فرمائے لیکن گھر کے بڑوں کا ہر کام صحیح ہو یہ ضروری نہیں ہے ان کے کاموں کو بھی ان کی سوچ ان کے نظریات ان کے اقوال ان کے عادات و اتوار جو آپ میں سرائیت کر کے نسلوں میں جا رہی ہے اسے ایک دفعہ شریعت پر پیش کرنا ضروری ہوتا ہے کپڑوں کی پاکی کا یا اسی طرح جنابت اتارنے کا جو غسل ہم کرتے ہیں ناپاک ہوتے ہیں اس کا کلمہ پڑھنے سے کوئی تعلق نہیں ہے ہی نہیں کوئی تعلق کلمہ پڑھنے سے کیا ہوگا پانی بہانے سے ہے اگر کپڑوں میں نجاست ہے تو اتنا پانی بہائیں کہ وہ پانی اس نجاست کو اپنے ساتھ بہا کر لے جائے جب یہ ہوگا تو کپڑا پاک ہوگا اب آپ نے وہ شرعی تقاضہ پورا نہیں کیا اور کلمہ پڑھ رہے ہیں اس کے اندر تو کوئی فائدہ نہیں وہ ناپاک ہی رہے گا اور اگر پاک ہو گیا کلمہ نہ پڑھیں اب کلمہ پڑھنے کی حاجت نہیں کپڑا پاک ہو گیا اور ناپاک کپڑوں کو پاک کرتے ہوئے کلمہ پڑھنا یہ تو ویسے ہی مطلب یہ کہ مناسب نہیں ہے گندی چیزوں کے اوپر ایسے آپ پڑھ رہے ہیں تو یہ اس کی کوئی حاجت نہیں ہے صرف صحیح طریقہ سیکھنے کی ضرورت ہے اور وہ صحیح طریقہ ہم سیکھتے نہیں ہیں سارے پاک ناپاک کپڑے واشنگ مشین میں ڈال دیتے ہیں وہ ہے قلیل تھوڑا پانی جیسی کپڑوں اس میں ڈالتے ہیں نجاست جیسی پانی سے ملتی ہے سارے ناپاک آپ نے باہر نکال کے نئے کپڑے اسی پانی میں ڈال کے تھوڑا اور پانی اور پانی پاؤڈر ناپاک اب ان کے اندر آپ ان کو نچوڑ کر ایک ٹب میں پانی لے کر انہیں ڈالتی ہیں کپڑوں کو جھاگ نکالنے کے لیے صابن نکالنے کے لیے جیسی ٹب کے پانی سے یہ ناپاک سوٹ ملے گا وہ سارا ناپاک خوب اچھی طرح گھما کے ایک کپڑا دوسرا کپڑا تیسرا کپڑا پھر اس کو بہا دیا نیا پانی لیا ایک دفعہ اور نکالنے لگی یہ سارے ناپاک پھر جیسے ملیں گے سب ناپاک اب آپ کلمے پڑے جا رہی ہیں کپڑے ناپاک ہیں آخر تک ناپاک اور پھر اس کو آپ نے رسی پہ ڈال دیا رسی ناپاک پھر آپ نے استری کر کے شہر کو جمعہ پڑھنے نمازیں پڑھنے کے لیے سوٹ دیا وہ ناپاک اس کی نمازیں برباد تو ایک عورت جو مسئلے نہیں سیکھتی ہے وہ پورے گھر کو تباہ و برباد کر دیتی ہے اور بڑی معذرت کے ساتھ میں بات عرض کرتا ہوں کہ ہمارا دیندار طبقہ بھی اس سے غافل ہے جتنے مجھے سن رہے ہیں اس وقت اگر کوئی نئے عالم بنے ہیں کاری صاحب ہیں کوئی نات خان صاحب ہیں دیگر لوگ ہیں اپنے گھر کی خواتین سے معلوم کریں کہ تمہیں کپڑا پاک کرنا آتا ہے طریقہ معلوم کیجئے آپ ایسا نہ ہو کہ آپ باہر بزرگ ہوں اور گھر کے اندر گھر والے ناپاک طریقے سے کپڑے کو پاک کرنے کے ناکام کوششیں کر رہے ہوں اور انہی کپڑوں کو پہن کے آپ واضح و نسیت فرما رہے ہیں جمعہ پڑھا رہے ہیں عیدین پڑھا رہے ہیں آپ نمازیں پڑھا رہے ہیں اور نمازوں کی نمازیوں کی نمازیں بھی برباد ہو رہی ہیں کتنا خطرناک مسئلہ ہے یہ لیکن عمومی طور پر سمجھ سمجھ نہیں پاتے اگر میں ایک عالم دین ہوں اور میں غیر عالمہ عورت سے نکاح کر لیتا ہوں تو کیا میری صحبت میں رہ کے وہ خود بخود عالمہ بن جائے گی یا مجھے سکھانا ہوگا مجھے پوچھنا ہوگا کہ آپ کوئی شرعی مسئلے معلوم ہیں کہ نہیں ہیں آپ بھی اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں ڈاکٹر اگر کسی عورت سے نکاح کر لے تو وہ وہ بھی ڈاکٹر ہو جائے گی پی ایچ ڈی والا کسی لڑکی سے نکاح کر لے تو وہ خود بخود پی ایچ ڈی ہو جائے گی ایسا تو نہیں ہو سکتا سکھانا ہی پڑتا ہے اس چیز کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے دیکھیے کیا کہتے ہیں کہ ہمارے بعض رشتہ دار ایسے ہیں کہ ان کے مطلب حل کرتے رہو تو بڑا پیار اور محبت اور جب ان کا مطلب نکل جاتا ہے تو وہ بالکل مثل اجنبی ہو جاتے ہیں بلکہ دشمنی پر اتر آتے ہیں ان کے ساتھ تعلق رکھنے کی کیا شرعی حیثیت ہے دیکھیں میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ قطع تعلق کر لیں یہ تو جائز اس موقع پہ جائز نہیں ہے لیکن ہوشیار رہیں جب آپ کو پتہ ہے کہ مطلب کے وقت ہی قریب آتے ہیں اور مطلب نکلتا ہے تو اجنبی ہو جاتے ہیں تو ایسے لوگوں کو بس ایک ملاقاتی کی حیثیت حیثیت میں رکھیں زیادہ اپنے گھر کے اندر انوالو نہ کریں وہ اگر آ کے کہتے ہیں ہمارا مطلب ہے آپ واضح طور پہ منع کر دیں اس سے بہتر ہے کسی ایسے کو دیں جو غریب ہے واقعی جو مخلص ہے جو اچھا آدمی ہے آپ کے دیگر رشتہ دار ہیں ایسے مطلب پرستوں کو تو بالکل اپنے پاس سے مطلب قطر رحمی نہ کریں ناراضگی دل میں پیدا کر کے تعلق نہ توڑیں ملتے رہیں لیکن بس ات ایک حد تک اس سے آگے نہیں ایسے لوگوں کو مطلب آئینہ دکھانا بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں بہت سارے لوگ آئے اپنے مطلب کے لیے بڑے مسکے لگائیں لیکن جب ان کا مطلب پورا ہو جائے تو توتہ چشم بن جاتے ہیں ایک دم نگاہیں پھیر لیتے ہیں اور آدمی کی عقل حیران رہ جاتی ہے اب آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے ایسا ہو آپ نے بڑے احسانات کی ہوں لیکن اس کے بعد پھر جو ایسے لوگ نگاہ بدلتے ہیں تو آپ کو بہت تکلیف ہوئی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے اور ایسے لوگوں سے آپ تھوڑا سا دور ہی رہیں ایک کسی نے پوچھا کہ سنا یہ ہے کہ مخلوق کا چہرہ اللہ اپنے دست قدرت سے بناتا ہے اور باقی جسم فرشتے تیار کرتے ہیں کیا یہ صحیح ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ تو قرآن میں شاد فرمایا کہ الارحام کئی فیشا اللہ تبارک و تعالی ماؤں کے رحموں میں صورت بناتا ہے جیسا وہ چاہتا ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ماد اللہ وہ مطلب اس کا کو کوئی ہاتھ ہیں اور اس سے وہ بناتا ہے بلکہ یہ ہے کہ اللہ تعالی نے صورت کو شکل کو اپنی طرف منسوب کیا ہے باقی پورے ہر چیز کا خالق اللہ تبارک و تعالی ہی ہوتا ہے لیکن چہرے کو خاص اپنی طرف منسوب کیا اور اس میں ایک حکمت یہ ہے اچھا اس بعضوں نے تو اس میں چہرہ بھی مراد نہیں لیا بعض نے کہا کہ یہ جو طبیعتیں ہوتی ہیں کیفیتیں ہیں فطرتیں ہیں جبلیتیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ تخلیق فرماتا ہے اس کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے تو پھر تو وہ صورت والا مسئلہ ہی نہیں لیکن اگر اس آیت کو ظاہر پر بھی رکھیں تو یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کمال کا اظہار فرمایا کہ ایک بالش عمومی طور پہ ایک بالش لمبے اور ایک بالش چوڑے چہرے کے اوپر دیکھیں دو آنکھیں دو بھویں ایک ناک دو ہونٹ دو گال دو کان لیکن ہر ایک کی صورت مختلف اتنی چھوٹی سی جگہ میں لاکھوں لوگوں کو کھڑا کر دیں ہر ایک کے چہرے میں آپ کو ڈیفرنس نظر آئے گا یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ایک بہترین اظہار ہے کہ اتنی چھوٹی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے کسی کو اتنے سارے چہرے بنائے ہیں کہ کوئی ایک دوسرے سے باقاعدہ بالکل سیم سیم نہیں ہوتا کبھی کبھی ٹوئنز وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی اللہ کا کمال ہے کہ دیکھیں ایک ہی ماں کے پیٹ سے جب دو بچے ایک ساتھ پیدا ہوتے ہیں تو بالکل شکلیں ایسی ہوتی ہیں کہ پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے ورنہ تمام کی علیحدہ علیحدہ